बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इकराम, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जन्नत और दोज़ख का सफ़र, कुलसरात का रास्ता। जन्नत और दोज़ख क्या है? नाजरीन इकराम, ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप चाहे तो वॉच कर सकते हैं। नाजरीन, वीडियो पहली बार देख रहे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। नाजरीन, वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक कहानी के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जहन्नम के पुल सिरात के 7 पुल होंगे। एक पुल का दूसरे पुल से 70 साल का फासला होगा और पुल सिरात की चौड़ाई तलवार की धार की तरह होगी। उस पर से पहला गिरोह पलक झपकने की तरह से तेजी से गुजर जाएगा, दूसरा गिरोह चकने वाली बिजली की तरह, गिरोह तेज हवा की तरह, पांचवा गिरोह दौड़ते हुए घोड़ों की तरह, छठा गिरोह तेज दौड़ने वाले आदमी की तरह और सातवां गिरोह पैदल चलता हुआ गुजरेगा। पुल पर गुजरने वालों में से आखिर में एक आदमी रह जाएगा। उसको हुक्म दिया जाएगा, गुजर। वो 2 कदम जो ही पुल पर रखेगा फौरन एक पांव फिसल जाएगा। वो घुटनों के बल चलेगा तो आग उसके बाल और खाल पर कुछ असर करेगी तो वो पेट के बल घसीटता जाएगा। दूसरा पांव भी काबू न देगा, एक हाथ से पकड़कर चलेगा और दूसरा हाथ लटकता रहेगा। आग उसको दुख पहुंचाती रहेगी और वो गुमान करेगा कि बच नहीं सकता, मगर पेट के बल सिरकता रहेगा यहाँ तक कि पार हो जाएगा। पार निकलकर पुल की तरफ देखकर कहेगा, बाबरकत है वो खुदा जिसने मुझे तुझसे निजात दी। मेरा ख्याल है कि मेरे रब ने जो इनायत मुझ पर की है ऐसी अगलों पिछलों में से किसी पर नहीं की। जो कुछ मैंने देखा है और दुख पाया है उसके बाद अल्लाह ताला ने मुझे बचा लिया। इतने में एक फरिश्ता आएगा और उसका हाथ पकड़कर जन्नत के सामने एक हौज पर ले जाएगा और कहेगा, इसमें नहा और इसका पानी पी ले। वो नहाएगा और पानी पिएगा तो उसको जन्नत वालों की खुशबू और रंग महसूस होगा। फिर फरिश्ता उसको जहन्नम के दरवाजे पर खड़ा करेगा और कहेगा, जब तक तेरी इजाजत अल्लाह की तरफ से आए यहीं रुक जा। वो शख्स दोज़खियों की तरफ देखेगा तो कुत्ते की तरह रोने की चीखों की आवाज सुनेगा तो रोते हुए कहेगा, परवरदिगार, मेरा मुंह दोज़खियों की तरफ से फेर दे। मेरे रब, मैं उसके अलावा तुझसे कुछ नहीं मांगूंगा। रब्बुल आलमीन की तरफ से वही फरिश्ता उसका मुंह दोज़ख की तरफ से जन्नत की जानिब फेर देगा और जहां पर वो होगा वहां से जन्नत एक तीर की मसाफत पर होगी। वो आदमी जन्नत के दरवाजे को और उसकी वसअत को देखेगा और जन्नत के दोनों बाजुओं के दरमियानी वसअत तेज परिंदे की 40 साल की उड़ान के बराबर होगी। बंदा अर्ज करेगा, परवरदिगार, तूने मुझ पर पूरा एहसान किया, मुझे दोज़ख से खलासी दी और मेरा मुंह आग से जन्नत की तरफ फेर दिया। अब मेरे और जन्नत के दरमियान सिर्फ एक तीर का फासला। अरे रब, मैं तुझसे दरखास्त करता हूँ कि अपनी इज्जत के तुफैल मुझे जन्नत के दरवाजे में दाखिल फरमा दे। उसके अलावा मैं तुझसे कुछ नहीं मांगूंगा। सिर्फ मेरे और दोज़खियों के दरमियान इस दरवाजे को आड़ बना दे, मैं दोज़ख की आहट भी महसूस ना करूं। रब्बुल आलमीन की तरफ से वही फरिश्ता आएगा और कहेगा, ऐ आदमज़ाद, तू किस कदर झूठा है। क्या तूने सवाल ना करने का वादा नहीं किया था? क्या तूने वादा नहीं किया था कि तू अब और कुछ नहीं मांगेगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बंदा कहेगा और कसम खाएगा, इज्जत रब की कसम, मैं और कुछ न मांगूंगा। फरिश्ता उसका हाथ पकड़कर जन्नत के दरवाजे में दाखिल कर देगा और खुद बारगाह इलाही में चला जाएगा। वो शख्स अपनी दाएं बाएं और सामने बकदरे मुसाफत 1 साल जन्नत में नजर करेगा, लेकिन सिवा दरख्तों और फलों के कोई दिखाई ना देगा। नजदीक तरीन दरख्त का फासला उसकी कयामगाह से एक तीर की मसाफत के बराबर होगा। वो महसूस करेगा कि उस दरख्त की जड़ सोने की हैं, शाखें सफेद चांदी की हैं, पत्ते हसीन तरीन कपड़ों की तरह और फल मक्खन से ज्यादा नरम और शहद से ज्यादा मीठ और मुश्क से ज्यादा खुशबूदार हैं। यह हैरत आफरीन मंजर देखकर अर्ज करेगा, परवरदिगार, तूने मुझे जहन्नम से निजात दी, जन्नत के दरवाजे में दाखिल फरमाया और पूरा पूरा एहसान। अब मेरे और इस दरख्त के दरमियान एक तीर की मसाफत है, मैं इसके अलावा तुझसे और कुछ दरखास्त नहीं करूंगा। वही फरिश्ता आएगा और कहेगा, आदमी, तू कितना झूठा है। क्या तूने ज्यादा ना मांगने का वादा नहीं किया था? अब क्यों सवाल कर रहा है, क्यों मांगता है? तेरी कसम कहाँ गई, तुझे शर्म नहीं आती? आखिर उसका हाथ पकड़कर जन्नत के अंदर करीब तरीन मकान तक ले जाएगा। अचानक 1 साल की राह के फासले पर सामने मोती का एक महल नजर आएगा। महल को अपने सामने और गुज़श्ता क़यामगाह को अपने पीछे देखकर उसको ऐसा मालूम होगा कि जहाँ पर वो था वो तो कुछ भी नहीं था। वो बेसाख्ता अर्ज करेगा, परवरदिगार, मैं ये मकान तुझसे मांगता हूँ।
اس کے بعد کسی چیز کی درخواست نہیں کروں گا۔ اور ایک فرشتہ آئے گا اور کہے گا کیا تو نے اپنے رب کی قسم نہیں کھائی تھی؟ تو کس قدر جھوٹا ہے، جا تجھے وہ دے دیا۔ وہ جب اس مکان پر پہنچے گا تو آگے کا سما دیکھ کر خیال کرے گا کہ اس کا مکان اس کے مقابلے میں ایک خواب ہے۔ عرض کرے گا میں تجھ سے اس مکان کی درخواست کرتا ہوں۔ تو فوراً وہی فرشتہ آئے گا، کہے گا آدم زاد تو اپنا وعدہ پورا کیوں نہیں کرتا؟ کیا تو نے وعدہ نہیں کیا تھا کہ تو اب اور زیادہ نہیں مانگے گا؟ فرشتہ اس کو ملامت کرے گا، کیونکہ فرشتہ کو محسوس ہوگا کہ حیران کر دینے والی چیزیں دیکھ کر اس کی جان خود نکلی جا رہی ہے، اس لیے کہے گا جا یہ تیرا ہے۔ اس کو اس مکان کے بعد ایسا مکان نظر آئے گا جس کے مقابلے میں پچھلے تمام مکان اس کو کچھ بھی نہیں لگیں گے۔ دیکھ کر حیران رہ جائے گا، بات بھی نہ کر سکے گا۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کا قاصد اس سے کہے گا کیا وجہ ہے، اب سوال کیوں نہیں کرتا؟ بندہ عرض کرے گا آپ پر اللہ کی رحمت ہو، میں نے رب العزت کی قسم کھا لی ہے، بخدا اب مجھے اس سے ڈر لگتا ہے اور اس سے شرم آتی ہے۔ اللہ فرمائے گا کیا تو اس بات پر راضی ہو جائے گا کہ قیامت کے روز آفرینت سے لے کر یوم فنا تک کل دنیا جمع کر کے اس کو 10 گنا کر کے میں تجھے دے دوں؟ وہ عرض کرے گا پروردگار تو رب العالمین ہے، سارے جہاں کا پالنہار، کیا تو مجھ سے مذاق کرتا ہے؟ اللہ فرمائے گا میں ایسا کر سکتا ہوں، تو جو کچھ چاہے مانگ لے۔ بندہ عرض کرے گا مجھے آدمیوں سے ملا دے۔ فوراً ایک فرشتہ آئے گا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر پیدل جنت میں لے جائے گا، یہاں تک کہ اس کے سامنے ایک چیز آئے گی اور ایسی ہوگی کہ گویا اس کے مقابلے کی کوئی چیز پہلے دیکھی نہ ہوگی۔ بندہ فوراً سجدے میں گر پڑے گا اور سجدے میں کہے میرے رب نے مجھ پر جلوہ فرمائی کی ہے۔ فرشتہ کہے گا سر اٹھا، تیرا گھر ہے اور تیرے سب مکانوں میں کم درجے کا ہے۔ بندہ کہے گا اگر خدا میری نظر کی حفاظت نہ کرتا تو میری آنکھیں اس محل کے نور سے خیرہ ہو جاتی۔ وہ اس محل میں اترے گا، سامنے سے ایک آدمی آئے گا، اس کے چہرے اور کپڑوں کو دیکھ کر یہ شخص حیران رہ جائے گا، خیال کرے گا کہ فرشتہ ہے۔ وہ آدمی آ کر کہے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اب آپ کے آنے کا وقت آیا۔ یہ شخص سلام کا جواب دینے کے بعد کہے گا بندے خدا تم کون ہو؟ وہ کہے گا میں آپ کا محافظ ہوں اور اس مکان کی نگرانی میرے سپرد ہے، اور میری طرح آپ کے 1000 محافظ اور ہیں، ہر محافظ کے ذمے آپ کے ایک ایک محل کی نگرانی ہے۔ آپ کے 1000 محل ہیں، ہر محل میں 1000 خادم، ایک بیوی اور ایک حور آپ کے لیے ہے۔ یہ شخص محل میں داخل ہوگا، دیکھے گا کہ محل ایک سفید موتی کا گنبد ہے جس کے اندر 70 کمرے ہیں، ہر کمرے پر 70 چھتیں ہیں، ہر کمرے پر 70 بالا خانے ہیں اور ہر بالا خانے کے 70 دروازے ہیں اور ہر دروازے پر موتی کا قبہ ہے۔ یہ شخص قبوں میں داخل ہو کر کھولے گا، اس سے پہلے وہ قبے کسی نے نہیں کھولے ہوں گے۔ قبہ کے بیچ میں اس کو سرخ موتی کا ایک گنبد نظر آئے گا جس کی لمبائی 70 گز ہوگی اور ہر ایک کے 70 دروازے ہوں گے، کوئی موتی دوسرے موتی کا ہم رنگ نہ ہوگا۔ ہر موتی کے گنبد میں بیویاں ہوں گی، سجی ہوئی جلوہ گاہیں ہوں گی اور تخت ہوں گے۔ قصر کے اندر داخل ہوگا تو ایک حور ملے گی اور اس کو سلام کرے گی۔ یہ شخص سلام کا جواب دے گا، پھر حیران ہو کر کھڑا ہو جائے گا۔ حور کہے گی اب ہماری ملاقات کے لیے آپ کو وقت ملا، میں آپ کی بیوی ہوں۔ یہ شخص اس کے چہرے کو دیکھے گا تو اپنے چہرے کا عکس حور کے چہرے میں نظر آئے گا جیسے آئینہ میں دیکھتا ہے۔ حور 70 جوڑے پہنے ہوں گی، ہر جوڑا 70 رنگ کا ہوگا اور ہر رنگ دوسرے سے جدا ہوگا۔ انتہائی شفاف ہونے کی وجہ سے لباس کے باہر سے پنڈلی کے ہڈی کا گودا بھی نظر آ جائے گا۔ جب اس کی طرف سے ذرا بھی منہ پھیرے گا اور پھر دوبارہ دیکھے گا تو اس کی آنکھوں میں حور کا حسن 70 گنا زیادہ نظر آئے گا اور اس کے لیے آئینہ ہوگی اور وہ حور کے لیے آئینہ ہوگا۔ جب محل سے باہر سر نکال کر جھانکے گا تو بقدر مسافت زمین اس کو اپنا ملک نظر آئے گا، اور جب اس کی سیر کرے گا تو 100 برس تک اپنے ہی ملک میں چلتا رہے گا۔ ملک کے اندر جس چیز پر پہنچے گا اس میں سب کچھ نظر آئے گا۔ تمام محلات میں فرشتے ہر دروازے سے آئیں گے اور ان کی طرف سے سلام اور تحفے لائیں گے۔ ہر فرشتے کے پاس وہ ہدیہ ہوگا جو دوسرے کے پاس نہ ہوگا۔ فرشتے روزانہ دن کو آ کر سلام کیا کریں گے اور ان کے ساتھ تحائف ہوں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جنت والے اس کو مسکین کہیں گے کیونکہ اس کے مکان سے ان کے مکان اعلیٰ ہوں گے۔
جب وہ کھانا کھانا چاہے گا تو جنت کے خانوں میں سے ایک خان لا کر رکھیں گے جو سرخ یاقوت کا ہوگا اور یاقوت زرد اس میں جڑا ہوگا۔ 70 قسم کے کھانے اس پر چنے جائیں گے۔ سامنے خادم کھڑے ہوں گے، ہر خادم کے پاس ایک پیالہ ہوگا، ایک کھانا دوسرے کھانے سے اور ایک شربت دوسرے شربت سے الگ ہوگا۔ تو دوستوں، آپ نے سنا کہ جنت میں جنتیوں کو کس قدر نعمتیں دی جائیں گی، اور یہ ایک اس جنتی کو دی جائے گی جو کہ سب سے کم تر اور ادنا ہوگا، اور ان جنتیوں میں سب سے کم درجے کا مالک ہوگا۔ اب اندازہ لگائیے کہ جو انسان نیک ہوگا پھر اس کا کیا عالم ہوگا۔ اللہ تعالیٰ بڑا ہی بخشنے والا اور مہربان ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمیں بخش دے اور ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرمائے۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔